السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، شیروانی ایکسپریس انکیوبیٹر کی جانب سے محمد عمران خان شیروانی حاضر خدمت ہے۔ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، بیل آئیکن کے بٹن کو دبائیں اور ہر نئی آنے والی ویڈیو کو دیکھیں۔ آج ہم جس مشین کے بارے میں آپ کو بتانے جا رہے ہیں، یہ ہے L500، آٹومیٹک ہے، ڈیجیٹل ہے اور انتہائی شاندار رزلٹ ہے۔ مشین کو دکھانے سے پہلے آپ کو ہم اپنے آفس کے کارڈ وزٹ کراتے ہیں، اس کے بعد آپ کو مشین دکھائیں گے۔ آپ یہ دیکھ سکتے ہیں ہمارا NTN STRN نمبر، دونوں رجسٹر ہے، شیروانی ایکسپریس انکیوبیٹر ایسوسریز پاکستان چائنا وڈ انکیوبیٹر اویلیبل، شاپ نمبر 17 المدیب سینٹر ملتان، موبائل نمبر ہے 0300-0744-107، واٹس ایپ نمبر ہے 0344-0744-102، شیروانی ایکسپریس ملتان۔ مشین کا یہ بریکر لگا ہوا ہے، مشین پاورڈ ہو، جب آپ نے آن کرنا ہے اسے آپ نے اس طریقے سے آن کر دینا ہے، مشین آن ہو جائے گی۔ یہ اس کے اندر لائٹ کا آپشن ہے، لائٹ جل جائے گی، ایل ای ڈی لائٹ ہے، یہاں سے یہ لائٹ آف ہو جائے گی۔ یہ ساتھ میں اس کا بٹن فین کا ہے، جب بھی آپ نے مشین کو آن کرنا ہے ساتھ میں اس کے فین کو لازمی آن کر دینا ہے آپ نے۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں فرسٹ کے اوپر اس کا ٹمپریچر آ رہا ہے، ٹھیک ہے، ساتھ میں اس کی ہیومیڈیٹی آ رہی ہے۔ یہ سیٹ کا بٹن ہے، یہ ہم نے سیٹ کا بٹن دبایا، 37.5 کے اوپر ہم نے اسے سیٹ کر دیا، اس کے بعد یہ ہیومیڈیٹی آ گئی، اسے ہم نے 60 کے اوپر سیٹ کر دیا، ٹھیک ہے، اس کے بعد یہ آن ہو گئی۔ جب مشین چالو کریں گے آدھا گھنٹہ ٹمپریچر اپ ڈاؤن رہے گا، اس کے بعد لیول میں آ جائے گا۔ ہم نے جسٹ یہ ابھی ہی مشین کو چالو کیا ہے، جو پرانی مشین میں انڈے تھے وہ اٹھا کے ہم نے اس میں شفٹ کیے ہیں صرف کسٹمر کے لیے ویڈیو بنانے کے لیے۔ انتہائی شاندار رزلٹ ہے، بہت ہی اعلیٰ مشین ہے۔ یہ آپ اس کا گلاس دیکھ سکتے ہیں، اندر سے واضح طور پہ آپ کو گلاس سے انڈے نظر آئیں گے آپ کو۔ اب ہم اس کا ڈور اوپن کرتے ہیں، ڈور سے دکھاتے ہیں مشین کو، آپ یہ دیکھ سکتے ہیں اس کے اندر پارٹ ٹرے ہے 1 2 3 4 5، اور ساتھ میں اس کے ایک ہیچر دیا ہوا ہے، آپ یہ ہیچر کو دیکھ سکتے ہیں۔ ہیچر کو ہم باہر نکالتے ہیں، یہ اس میں سے ایک چوزا نکل رہا ہے جو ہم نے رکھا تھا دوسری مشین میں، چوزا باہر آ رہا ہے، آپ کو نظر آ رہا ہوگا ویڈیو کے اندر، کیونکہ ہم چھوٹی بڑی تمام مشینیں بناتے ہیں، کوئی بھی پروڈکٹ بناتے ہیں اس کے پہلے ایکسپیریمنٹ کرتے ہیں، اس کا رزلٹ لیتے ہیں، اس کے بعد ہم کسٹمر کو سیل کرتے ہیں۔ ہم نے لائٹ آن کی، ہم آپ کو اندر سے وزٹ کراتے ہیں۔ اس کے اندر بڑا فین لگا ہوا ہے، ساتھ میں ہیٹنگ راڈ لگے ہوئے ہیں، آپ اس سائڈ سے دیکھ سکتے ہیں، وینٹیلیشن کے لیے، کراس وینٹیلیشن کے لیے، جب ٹمپریچر زیادہ ہو تو یہ ہوا باہر نکال لے۔ دونوں سائڈ کے اوپر ہم نے فین دیے ہوئے ہیں، پانچ ٹرے ہیں، پوری گرپنگ سسٹم ہے، کوئی یہ نہیں کہ آپ نے تار کو جوڑ دینا ہے، کوئی تار کو ہٹا دینا ہے۔ آپ یہ نیچے دیکھ سکتے ہیں، یہ اس کا ہیومیڈیٹی کے لیے باکس ہے، یہ ہیچر ہے۔ اس مشین کے ساتھ ایک ہیچر ملے گا آپ کو، اور رزلٹ انتہائی شاندار ہے۔ اب یہ دیکھ رہے ہیں ٹمپریچر لو پہ آ گیا ہے تو الارم دینا شروع کر دیا، جب ٹمپریچر لو پہ الارم دے تو آپ نے یہاں سے نیچے سے مائنس کے بٹن کو دبائیں گے، الارم بند ہو جائے گا۔ ہر 120 منٹ بعد یہ مشین جو ہے 10 سیکنڈ کے لیے گھومتی ہے اور انڈوں کی سرکولیشن کو چینج کر دیتی ہے، ٹھیک ہے۔ اب یہ دیکھیں پانچ گریپیں لگی ہوئی ہیں، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ ہیومیڈیٹی کا باکس ہے، ہیومیڈیٹی ٹیوب لگی ہوئی ہے، پوری طریقے سے اسے مکمل پراپر بنایا گیا ہے۔ باڈی کے اندر جو ہے الومینیم پیپر لگایا گیا ہے، اسٹیل پیپر ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اندر سے کوئی جگہ پہ پانی گرے تو مشین کے خراب ہونے کا کوئی خطرہ نہ ہو، پوری مشین میں پیپر لگایا گیا ہے، اسٹیل پیپر، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ کوئی بھی پروڈکٹ بناتے ہیں خرچہ تھوڑا سا زیادہ ہوتا ہے، معیار ہوتا ہے، بازار کی نسبت تھوڑا سا ریٹ زیادہ ہوگا، رزلٹ کی گارنٹی ہوگی، چیز اعلیٰ ہوگی، معیاری ہوگی، وہ چیز نہیں ہوگی جو آپ لے اور ایک مہینے بعد دل برداشتہ ہو کر یا تو واپسی کی باتیں شروع کر دیں گے یا اسے آپ سیل کر دیں گے۔ یہ ہیچر ہے، یہ لوگ جو ہے نا گندی سی باسکٹیں لگا دیتے ہیں، ہم نے میڈ ان چائنا کا لگا رکھا ہے، یہ خالی جو باسکٹ ہے یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اگر آپ باسکٹ ایکسٹرا لینا چاہیں گے 2000 روپے پر باسکٹ آپ سے ایکسٹرا لیں گے، آپ کو جو ہے 4 باسکٹ اور دے دیں گے۔ یہ مشین انتہائی شاندار ہے، رزلٹ اس کا بہت زبردست ہے، رزلٹ کے لحاظ سے انشاءاللہ آپ کو دل برداشتہ نہیں ہونا پڑے گا۔ یہ اگر آپ اس مشین کو لینا چاہتے ہیں، اس کی قیمت ہے 50,000 روپے اور کارگو کے چارجز علیحدہ ہوں گے، ملتان سے آپ کے سٹی کے
पूरे पाकिस्तान के अंदर कार्गो की सर्विस मौजूद है। ये एक सैंपल हमने सिर्फ ऑन किया था। अगर आप इसका आर्डर देना चाहते हैं, इसका बहुत स्टॉक पड़ा है, पूरे पाकिस्तान के अंदर इसकी सर्विस मौजूद है। एक साल आपको इसकी वारंटी है। मेंटेनेंस की कोई मसला आता है, आपको मेंटेनेंस मिल जाएगी। ये देख सकते हैं आप, इसकी क्रॉस वेंटिलेशन के होल्स हुए हैं जहाँ से ये इसके निकलती है। जो टेम्परेचर ज्यादा होने की सूरत में हवा निकलती है। अभी हमने जो है लाइट को ऑफ कर दिया है, लाइट बंद हो गई है। अगर हम फैन को बंद करना चाहें, फैन बंद हो गया, यहाँ से चालू हो जाएगा। टेम्परेचर इसका अप डाउन होता रहेगा क्योंकि अभी मशीन चालू हुई है। आप ह्यूमिडिटी देख सकते हैं, ये अभी जा रही है 50 के ऊपर टेम्परेचर है, 34.9 पे। यह आहिस्ता आहिस्ता अभी ऊपर जाएगा, आप देख ले 35 पे होगी। इसी तरीके से आप हमें मशीन का ऑर्डर बुक कराएं, हमारे मोबाइल नंबर पर, व्हाट्सएप पर आप हमारे हर प्रोडक्ट के बारे में हमारे से मालूमात कर सकते हैं। सुबह 12 बजे से रात 8 बजे तक, अगर आप रात के 2 बजे फोन करें या 1 बजे फोन करें, उसका हम जवाब नहीं दे पाएंगे, उसके लिए माजरत खा है। आप हमसे रابطہ करें, दिन के टाइम में हम आपके हर कॉल का, हर मैसेज का जवाब देंगे। अगर आपका फोन बाज़ाफा नहीं उठा पाते, आप जो है हमें वॉइस मैसेज छोड़े, उसका भी हम आपको जवाब देंगे। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बेल आइकन के बटन को दबाएं और तमाम वीडियोस को देखें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।